السلام علیکم حق مجو سان گڈا آیا جو میزبان سلطان رند سو اج پانا نکتاؤں کرتاؤں کرتاؤں بلوچستان پیچا کلا تین بلوچستان جو ٹور لا نکتاؤں شکارپور کھان تا ویلاگ جو آغاز نہ کر سکیا سی چو ہتا کھنوا ہتا کھنوا گاڑی اسا وڈا ہے یا الٹو سو بازار کی مڈالا کیڑو سو برحال وری آیا ہوں کوٹ جنگو تے سگے زلا اسا ناشتو کرن پر اے بچا دا تے 5 منٹ لگتے ہیں لائے کین چتا پھر اندر ونجو بابا اندر ونجو بابا سو برحال سفر دے آغاز میں ناشتے میں تے رکاوٹ آئی ا اگلی دعا کہ تعالی خیر کندو بلوچستان کوئٹا کلات اکتے سو کتے ونجو سو تا اسا گڈ رہجو تاکہ بلوچستان جو سیر کرائیں سی سو لو یو ڈیئر سین سگ لگے تو سی ہن وقت بلوچستان جہتن میں داخل تھی چکا ہوں ڈرائیور بھی اسان جڑو ا تے ٹی وی سب ایک جڑا گڈیا ہوں برابر سرحد کی خبر نہ پئی نہ تو وہ لوکیشن دے سائیں پر سامو جک شاخ ہے نہیں یہ شاخ بلوچستان ہے سندھ میں جو تا ورانگے جو تا شاخ ہے سو بلوچستان میں داخل چکا ہوں لو یو اگین ملتے ہیں میرے کے بعد آگے آگے چلیے ہمارے ساتھ سو سنگت سو گالی آئے یہ بلوچستان شہر جھٹ پٹا ہاں یار نالا مٹایا اتوں اتنے پتا مت شکار پوری چو تو اصل ہوں پر یہ کم لتھل ہے جب سردار ہوں اتنے کم لتھل ہوں با سو آیا ہوں ایڈی ٹاوری دوست ان حاضری بھر پر لگے تو بغل لوٹن اسا پا کرائی بس مجھا بیڈا ڈیا با کم بکرین وارا جیو جیو مجھا مائٹ جیو اللہ تاکہ بتایا شیئر کرے وا باقی ہو جو وڈیرن جکڑا سردار جا با یہ ہو جو روٹ تباہ ہو جن مٹی دھوڑ اٹھے وا بکری بغل ہو جن جھٹ پٹ میں بریک لگو اسا پرانو یار ا جٹی ائے دور جو حاضری بھریا سو ان وقت ان کمپنی پر زیادہ واپسی میرے جی ماری بھی کھائی بھی سو فی الحال وٹھو دا اجازت سو ایڈی ٹاوری لو یو واپسی بلوچستان جھٹ پٹ میں پرانی گاڑی پرانے دور دیدار کیا با لو یو زبردست زبردست مین روڈ خراب جھمریوں مستیوں روڈ تما تن پو جھمری تن جیو جیو اڑے بلوچ جیو ہاں سندر جو نا پتا ہانی سبی کو بابا ہوٹل اتے سو سنگت گڈا دسو چائے ملدی نے مانی تم اسا نیت تا گلا اس لنگ وٹ کھیندا سے مانی پگا دتیا سنگت ہلو اب لاں دے اٹری دا انتظار کیوں دیکھے سی جو پلر میں بنے تو اچھے بابا جان کے رہے بابا تو جان کے رہے مانی ندی ملے پانی بابا چاچا ماما سب تقریباً
चेंज कयो بلوچی جو آ سو چھولا بلوچستان جا ہے جو آ سو دال ہے بس ریکارڈ مسنا نہ مزے کپ ڈیڈی کے بس نہ دا ہلو نے ویلاگ دا نو کار میں اے یوٹیوب ہلو کے نہ تینا الگ او تینا وزٹ نما ہلو نفق تسیر لنگ سو مار نے مٹیا اسایا اس جگ جمہرا پچھو تنہا ساپے کے سجدم جلیا مہو عشق میں حج جو امکان کوئی مبھی آہا علی مولا وادی بڑی انجوائے تھا کرن یہ وزٹرز ہیں علی مولا لو یو لو یو زبردست ہے توڑ پیا کلیکشن الا تو ماور ڈائن پیا نا وادی بولا پٹیا بالکل سی کڑی آئی چند کلو میٹر سندھ گرمی میں ماحول چینج تھی ماحول چینج تھی بالکل یار چون تھا اتنے گرمی اصا 48 سینٹی گریڈ گرمی میں آیا ہوں اتنے 40 سینٹی گریڈ کولپور جو کول ماحول اچھا کلفی کا مزہ ہے کلفی میں اوکے لو یو کرو فاجا نا کم سن رہی ہاں ہزار گنجی ہے ہزار گنجی میں سن رہی جی اوکے زندہ باد اتنے کا ہے چھوی کے چھوی ہم کلفی تے رسال اور لو یو ڈیئر ایک کلفی کھا رہے ہیں آپ ہمارے ساتھ کھائیے شہر پہنچ چکا ہوں کولپور شہر جو نظارو کولپور کا تھدڑ ہواؤں اساں کے پہلے گھیرے میں برتو اتنا کا موسم بالکل چینج ہے کولپور شہر ہاں کولپور جو جبل یعنی کہ بولان جو پہاڑی سلسلو ختم تھی کولپور کا اگتے اساں کوئٹا جی سب تو قریب ترین تھی ویسے ہاں اواں کے سرسبز بن صوفن جا باغ مختلف میوات جا باغ اواں کے نظر اچھی رہا سو تے کرے ہاں انوائرمنٹ چینج تھی ویسی اواں کے ودھیک خوبصورت نظارہ انجوائے کرائیں داسی سیر کرائیں داسی اساں دے گھر جو او انم دوستاں دا گھر لو یو بالکل کوئٹہ شہر میں داخل تھی چکا ہوں اصل یار مسٹر جیان لانگو وہ بدائے تو کسٹم کا کوئی مست روڈ سو تے کرے جانچ کیوں تھا دیر پہنتا ہوں برحال کوئٹہ شہر پہنچ چکا ہوں ہاں کسٹمر کو پوچھنا مستنگ روڈ وری جی آر سان کدی ریسیو کدو ان وٹ اسا جی ائے مدد جی مہربانی پوری سو اچھا تو تے کلا تھا ونجو گال تھا ونجو اسا تا کٹ رہے جو کڑی پریشانی بیٹھا اللہ خیر کرے پریشانی نہیں تو بولا یہ پریشانی بیٹھا ہاں پریشان اسا ایا باہر ہوں یار مسافر ہوں ہزار گنجی روڈ کیڑا آئی لو یو بابا کھلو جیو سندھ جو ہے نا تری پریشان زرداری مصیبت تباہ گئی ہے
زبداري سطلاتو دكتور دونا جي ترى اي بلوچستان گادي اندر کوئٹا شہر جا اسا ڈرائیور ہاٹ لائن رتا لگا بن ماشاءاللہ سگ ودی سو ہن کوئٹا جو ہزار گنجی روڈ ا یہ تباہی بربادی ا تو تیل سب جي منہ تي ا سندھ جي ا بلوچستان جو حکمران جو چوک تے جد سردار جاگیدار وڈیرا ہوندا ہوں تو تیل ہوندو جي ڏسو تا وا ہائے ہائے سنگت جی لنگ سلام يا ادھر مو کٹے تو اے فلم مڈی جو کو دی تو نان واری کھاتے وچ چاڑی دو ہاں ہاں پرانا 20000 ہوتا پرانا 50 ہوتا حال ڈسٹرب نہ کرو چندوا حال ڈسٹرب نہ کرو دسو دا سندھ کو بڑی دے کوٹا میں لکھو جاتو تے امیر باغ جھلک نظر تھی اچھے بڑے رو تارجان تا چائنا دا پیو کاوا اساں نے اللہ چائے وائٹ ہوم لیفٹ لائی روسٹ ہے